بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج میں آپ لوگوں کے ساتھ ایک نئی ولاگ کے ذریعے مخاطب ہوں. اس ولاگ کے ذریعے آج میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ آپ کیسے ایک اسٹریٹ لائٹ، ایک انارہ مخفی کو بنا کنیکٹر کے کیسے لگا سکتے ہیں. تو آئیے دیکھتے ہیں. عام طور پر یہ اسٹریپ لائٹ 220 وولٹ ڈی سی پر آپریٹ ہوتے ہیں، اس لیے اس کے ساتھ کمپنی کی طرف سے ایک کنیکٹر آتا ہے جو اس کو 220 وولٹ ڈی سی پرووائڈ کرتی ہے، جو کہ ایک ریکٹیفائر برج کے کام کرتا ہے. اس کو آپریٹ کرنے کے لیے ہم چار ڈائیوڈ سے ایک ریکٹیفائر تیار کر لیتے ہیں، اور اس کے کنیکشن آپ کچھ اس طریقے سے کر سکتے ہیں کہ دونوں بلیک سائڈ ایک طرف جوڑ دے اور دونوں وائٹ سائڈ دوسری طرف جوڑ دے، اور باقی جو سائڈ بچ گئی ہے وائٹ اور بلیک اس کو ساتھ میں جوڑ دے اور دوسرے وائٹ اور بلیک کو جوڑ دے. جو مکس سائڈ ہو گئی بلیک وائٹ بلیک وائٹ، اس طرف کا بجلی لگا دے، اور جو سیم کلر ہو گئی ایک جیسا کلر ہو گئی، یعنی دو کالے اور دو سفید، اسی طرف کو آپ اسٹریپ لائٹ کے ساتھ لگا دے. آپ دیکھ سکتے ہیں اس طریقے سے آپ اس کو تار لگا دیں، اور پھر آپ اسٹریپ لائٹ کے سر کے ساتھ آپ اس کو کنیکٹ کر سکتے ہیں. ایک طرف جمع اور دوسری طرف منفی ہوتی ہے، اس لیے کہ وہ ڈی سی وولٹ پر آپریٹ کرتے ہیں. تو اسی طریقے سے آپ اس کا کنیکشن کر لیں. اب ہم اس کو بجلی میں لگا کے چیک کرتے ہیں کہ یہ کام کرتا ہے کہ نہیں. تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ صحیح طریقے سے کام کرتا ہے، جیسے کہ عام کنیکٹر کام کرتا ہے. تو اسی طریقے سے آپ کسی بھی اسٹریپ لائٹ کے لیے ایک برج ریکٹیفائر تیار کر سکتے ہیں، اور اس سے آپ اس کو آپریٹ کر سکتے ہیں. بعض وقت میں آپ کے ساتھ کنیکٹر نہیں ہوتا اور اسٹریپ لائٹ آپ کے ساتھ موجود ہوتا ہے، تو اسی طریقے سے آپ اس کو لگا سکتے ہیں. اس کے اوپر اچھی طرح ٹیپ لگا کے آپ استعمال کر سکتے ہیں. ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. فی امان اللہ.